السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے آپ سب کے طور سے۔ الحمد للہ میں ابھی ٹھیک ہوں، خیریت سے ہوں۔ ابھی دیکھیے میں کھڑی ہوئی باہر گیلری میں، اور میں نے سوچا کہ میں کوکنگ کرنی ہے، تو سوچا کہ بلاگ جو اپنا ہے وہ میں اسٹارٹ کر دیتی ہوں۔ اور بلاگ اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے انسٹاگرام کو جو ہے وہ فالو کریں۔ انسٹاگرام کا جو لنک ہے وہ ڈسکرپشن باکس میں ہے، تو کائنڈلی فالو۔ اور آج جو ہے ہم بنائیں گے چکن کڑھائی، تو سوچا کہ آپ ان کے ساتھ بھی میں شیئر کر دیتی ہوں۔ تو ابھی جو ہے یہاں پر دیکھیں میں باہر کھڑی ہوئی ہوں، اور پسینے سے پورا پہلے ہوئے، گرمی بہت زیادہ ہے، تو میں نے سوچا کہ بلاگ اپنا لاسٹ میں میں اسے کنٹینیو کرتی ہوں، اور کوشش کروں گی کہ ڈیلی جو ہے بلاگ میں اپنا بنایا کروں۔ تو بس ابھی جو ہے وہ میں نے رکھ دیا، جیسے میں نے ابھی آپ لوگوں کو بتایا، تو بس میں آپ لوگوں سے ملتی ہوں تھوڑی دیر کے بعد۔ شاید ہمارا جو ہے وہ مسالہ بن جائے گا، اور جیسے ہی چکن کو میں اس کے اندر ڈالوں گی کڑھائی وغیرہ میں، تو پھر میں آپ لوگوں کو ضرور شیئر کروں گی۔ جی تو میں نے ابھی ایک چھوٹا سا کلپ جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو یہ حال ہوا ہے ابھی ہم لوگوں کے کچن کا، اور ابھی تک میرے جو ہاتھ پاؤں ہیں نا وہ شمر کر رہے ہیں، یعنی کہ میں بہت ٹینشن میں، گھبراہٹ ہو رہی ہے مجھے کہ ایسا کیسے اس طرح سے کچھ ہو سکتا ہے نا۔ تو خیر آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ کچن کا کیا حال تھا، تو میں نے جلدی سے صفائی وغیرہ کی ہے، اور چولہا جو ہے وہ ہم لوگوں نے چینج کیا ہے۔ میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں، ہم لوگوں کا اوپر والے پورشن میں بھی ایک جو ہے وہ کچن ہے، تو وہاں کا جو ہے چولہا ہم لوگوں نے یہاں نیچے شفٹ کیا ہے، کیونکہ ظاہر سی باتیں کوکنگ کرنی تھی وہ لازمی ہے۔ تو بس ابھی جو ہے میں نے وہی چولہا میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ ہم لوگوں نے ابھی کون سا لگایا ہے۔ تو یہ والا جو چولہا ہے وہ ابھی اوپر والے پورشن کو ہم لوگوں نے یہاں نیچے شفٹ کیا ہے، اور یہاں پر جو ہے ہم لوگوں کا سالن تیار ہے۔ تو بس میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گی کہ اپنے گھروں میں جب آپ لوگ کوکر آن کرتے ہیں، تو جب اس کی بیل وغیرہ لگاتے ہیں، تو پلیز خیال کیا کریں، کیونکہ زندگی سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ گاڈ فوربڈ کہ اگر کچھ ہو جاتا، میں تو امیجن کرتی ہوں تو لٹرلی میرے جو پاتا ہے خوشی میں پہنے لگ جاتی ہیں، یعنی کہ اتنا وہ کوئی برا بھی ہوا ہے نا کہ میں آپ لوگوں کو کیا بتاؤں۔ تو اللہ پاک سے بس یہی گزارش ہے، یہی التجا ہے کہ اللہ پاک ایسے حادثوں سے سب کو محفوظ رکھے، اور اس طرح کے جو انسیڈنٹ ہوتے ہیں وہ کسی کے ساتھ کسی کی لائف میں بھی نہ ہوں۔ تو ابھی جو ہے میں نے سالن تو رکھ دی ہے کڑھائی میں، اب بند ہے، کیونکہ ہم کو جو کوکر ہے نا ابھی میں نے اٹھا کے باہر رکھوایا ہوا ہے، نہیں تو میں آپ لوگوں کو دکھاتی کہ وہ کس طرح کا ہوا پڑا۔ اس کا جو اوپر والا ڈھکن ہوتا ہے نا، لٹرلی وہ ایسا فولڈ ہو گیا تھا، یعنی کہ وہ لگتا بھی نہیں تھا کہ یہ کوکر کا ڈھکن ہے۔ تو بس یہ ابھی ہم لوگوں کا جو سالن ہے وہ ریڈی ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے ہم لوگوں کا سالن، یہ جب ریڈی ہوتا ہے کہ میں آپ لوگوں سے تب ملتی ہوں۔ اور پلیز مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیے گا کہ اللہ پاک ایسے حالتوں سے مجھے بھی محفوظ رکھے، کیونکہ مجھے بہت ڈر لگتا ہے، بہت ڈر لگتا ہے۔ اور کہتی ہوں وہ سسرال والے کیسے ہوتے ہوں گے جو کہ اپنی بہوؤں کو، مطلب سنتے ہیں ہم لوگ بچپن سے سنتے ہیں کہ اس کو جلا دیا، اس کو جلا دیا، پتہ نہیں وہ لوگ کیسے ہوتے ہوں گے جو اس طرح کا کام کرتے ہیں۔ اللہ پاک ان کو بھی تھوڑی سی عقل، تھوڑی سی سمجھ، تھوڑی سی سوچنے کی ان کو صلاحیت دے، اس طرح کے کام مت کیا کریں جلنے سے، کتنا ان کو اللہ پاک بس ایسے حادثوں سے سب کو بچائے۔ تو خیر ابھی ہم اپنے بلاگ کی طرف واپس آتے ہیں، تو سالن میرا مجھے بن جاتا ہے تو میں آپ لوگوں کی پانی روٹی کھاؤں گی، اور اس کے بعد جو ہے میں آپ لوگوں سے ملتی ہوں۔ جی تو سالن جو ہے آلموسٹ ہم لوگوں کا ڈن ہونے والا ہے، لیکن ابھی جو ہے اس کو 10 منٹس جو ہیں وہ لگیں گے، اور ابھی میں نے اس کے اندر ڈالا ہے آئل تاکہ اس کو بھونی وغیرہ دے کر نا پھر اس کے جو ہے آگے پروسیس جو ہے وہ ہم اسٹارٹ کریں۔ تو جیسے یہ بنتا ہے میں آپ لوگوں کے ساتھ سالن کو جو فائنل لک ہوتی ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ کھانا شانا جو ہے وہ ہم لوگوں نے بنا لیا تھا، کھا پی لیا تھا، اس کے بعد جو ہے میں تھوڑا سا میں نے ریسٹ کیا تھا، اور ابھی جو ہے میں تیار ہو گئی ہوں، اور جانا ہے ہم لوگوں نے کہیں کسی کے گھر، کیونکہ ہم لوگ جا رہے ہیں نا عمرے پہ۔ تو بس اب ملنا جو ہے وہ تھوڑا بہت ہم لوگ اسٹارٹ کر رہے ہیں۔ ایکچولی میں اپنی سسٹر ان لا کے ساتھ جا رہی ہوں، تیار شیار ہو کے۔ ابھی جو ٹائم ہے عصر کا ٹائم ہونے والا ہے، اور یہ روم کا جو ہے وہ حال بہت برا ہوا پڑا ہے۔ تو بس ہاں جی، تو میں گئی تھی اپنی نند کی
नंद के घर। तो बस हम लोग वहीं से अभी आए हैं और बहुत ही गर्मी है। हम जैसे जाकर बैठे हैं वहाँ पर और लाइट जो है वो चली गई थी, और ना मैंने कोई ब्लॉग बनाया ना मैंने कोई शूट किया, कुछ पे ही नहीं किया। तो बस अभी जो है हम लोग आ गए थे वापस, और मैंने सोचा कि ब्लॉग जो है अपना मैं आज यहीं एंड कर देती हूँ, क्योंकि अभी जो है टाइम 8 बज गए हैं और अभी आगे ऑब्वियसली कि कोई ब्लॉग जो है मैं नहीं बना सकती। तो बस इसलिए मैं सोच रही हूँ कि ब्लॉग आज का जो है अपना एंड कर देती हूँ। तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और मेरे इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो करें। तो बस मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में इंशाल्लाह वेरी सून। तो बस अभी के लिए इतना ही, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।